मूसा अलैहिस्सलाम को मदीना एक काफी अरसा बीत गया था। एक दिन शिद्दत से अपने मुल्क की याद सताने लगी। आप अलैहिस्सलाम ने शुएब अलैहिस्सलाम से इजाजत लेकर अपनी बीवी को साथ लिया और वापस अपने मुल्क की तरफ हिजरत का कस्द किया। शुएब अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम और आपकी बीवी यानी अपनी बेटी को बहुत सी दुआओं और मालो मता देकर रवाना किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सफर जारी रखे हुए थे कि अम्रे इलाही से रास्ता भुला दिया गया। इस तरह आप अलैहिस्सलाम वादी तूर सीना में दाखिल हो गए। आप अलैहिस्सलाम इस तलाश में थे कि कोई ऐसा शख्स मिले जो हमारी सही रहनुमाई करे। नीज आप किसी आबादी की तलाश में थे जहां रात गुजारी जाए। रात की तारीकी भी आहिस्ता आहिस्ता अपना दामन फैला रही थी। इस वक्त आप अलैहिस्सलाम को तूर के पहाड़ पर आग रोशन दिखाई दी। आप अलैहिस्सलाम ने कजावे उतारे और वहीं पड़ाव डाला। अपनी बीवी को वहां ठहरने का हुक्म दिया और कहा, मैं जाकर देखता हूँ, आग का अलाव रोशन मालूम होता है। तुम्हारे लिए कुछ आग ले आऊं ताकि रात की सर्दी हमें ना सताए। ये कहकर आप उस आग की जानिब चल दिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तेज तेज कदमों के साथ आग की जानिब बढ़ते जा रहे थे। इस तरह आप अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर पहुंच गए। अचानक आपको एक दरख्त से आवाज आई, ए मूसा, बेशक मैं ही हूँ, अल्लाह जो रब्बुल आलमीन हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ये आवाज सुनी तो आप रुक गए और कुछ खौफजदा हुए। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, ये आपके हाथ में क्या है? हजरत मूसा ने निहायत अदब से अर्ज किया, ए मेरे रब, ये मेरा असा है। मैं इस पर टेक लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ। इसके अलावा भी मेरे लिए इसमें कई फायदे हैं। वादी तूर सीना में अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए मूसा, तुम अपना असा जमीन पर फेंक दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म इलाही के मुताबिक अपना असा जमीन पर फेंक दिया। मूसा अलैहिस्सलाम के असा फेंकते ही असा सांप में तब्दील हो गया और मूसा अलैहिस्सलाम के देखते देखते वह सांप एक बड़ा अजदहा बन गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने अजदहा को देखा तो डर गए और भागने की तरकीब सोची, लेकिन रब्बे करीम ने फरमाया, डरो नहीं मूसा, जिन्हें रसूल बनाया जाता है वो डरा नहीं करते। यूं अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई और अपने रसूलों में शामिल कर लिया। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम का खौफ भी खत्म हो गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत का ये पहला मौजज़ा अता हुआ। फिर रब्बे कायनात कादिर और कदीर ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए मूसा, अपने दाएं हाथ को बाएं बाजू के नीचे दबाइए। आपने जब हाथ बाहर निकाला तो उस हाथ को बहुत ही रोशन पाया। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ दूसरे मौजज़ा की अता हुई और हुक्म दिया कि इन मौजज़ात के साथ फिरौन के दरबार में जाओ और उसे हक की दावत दो। जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फिरौन के दरबार में जाओ और उसे दीन हक की दावत दो, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के दरबार में जाने से पहले अल्लाह ताला से ये दुआ की, क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे सीने को खोल दे और मेरे काम को मुझ पर आसान फरमा और मेरी जबान की गिरह खोल दे ताकि वो मेरी बात अच्छी तरह समझें और मुझे वजीर अता कर। इस दुआ की वजह ये थी, बचपन में जब फिरौन को आप अलैहिस्सलाम ने थप्पड़ मारा था, उसने आपकी आजमाइश के लिए 2 तश्त आपके सामने रखे। एक बीरों से भरा और एक दहकते कोयलों से भरा हुआ था। उसने कहा, अगर आपने हीरों के तश्त में हाथ डाला तो आप ही वो नबी होंगे जो मेरी सल्तनत को खत्म करेंगे, और अगर आपने दहकते कोयले उठाए तो आप वो नहीं। पहली सूरत में उसने आपको कत्ल कर देना था। आप तो हीरों के तश्त की जानिब हाथ बढ़ा रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला के हुक्म से जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपके हाथ में जलता सुर्ख कोयला पकड़कर आपके मुंह में डाल दिया, जिससे आपकी जबान में लुकनत पैदा हो गई। इस लुकनत को खत्म करने के लिए आपने ऊपर वाली दुआ मांगी और वो लुकनत खत्म हो गई। दूसरी दुआ कि या अल्लाह, मुझे बेहतरीन वजीर अता फरमा। आपकी ये दुआ कबूल हो गई और अल्लाह ताला ने आपको आपका भाई हारून बतौर वजीर अता फरमाया। हजरत हारून आप अलैहिस्सलाम के भाई थे और आपकी पैदाइश भी फितना फिरौनियत के जमाना में हुई, लेकिन उस दिन पैदा हुए जिस दिन पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल नहीं किया जाता था, क्योंकि फिरौन ने कौम की इल्तिजा पर यह हुक्म दिया था कि एक दिन बच्चे कत्ल करना और दूसरे दिन छोड़ देना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई और वजीर हारून अलैहिस्सलाम को साथ लिया और फिरौन को ईमान की दावत देने के लिए तशरीफ ले गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के महल में पहुंचे और उसे अपने नबी होने का बताया तो उसने कहा, तेरे पास क्या दलील है कि तू नबी है? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे दोनों मौजिज़ात दिखाए, लेकिन फिरौन की अक्ल पर पर्दा पड़ा हुआ था, उसे कुछ समझ न आया। कहने लगा, मूसा, तुम जिन्हें मौजिज़ात कहते हो ये तो जादू है
تو تم مجھے اپنے جادو کی طاقت دکھانے کے لیے آئے ہو تاکہ ہمیں اپنے ملک سے نکال دو؟ فرعون نے سوچا یہ تو جادو ہے اور جادو کا توڑ جادو سے ہی کیا جائے، سو اس نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ تم اپنے جادو کا ہم سے مقابلہ کرو، اور یہ مقابلہ ایک مقررہ دن میں محل کے سامنے کھلے میدان میں ہوگا جسے تمام لوگ دیکھیں گے، اور جو یہ مقابلہ جیتے گا وہی سچا ہوگا اور اس ملک میں اس کے دین کا سکہ رائج ہوگا۔ اور ادھر خود مقابلہ کے لیے تیاریاں کرنے لگا۔ فرعون نے دور دراز ملکوں کے بادشاہوں سے رابطے قائم کیے اور ان سے ان کے ملکوں کے ماہر جادوگر منگوائے۔ اس طرح فرعون نے کوئی 1 لاکھ سے زیادہ دوسرے ملکوں کے جادوگر اکٹھے کر لیے اور ان کو کہا، تم نے ہر حال میں یہ مقابلہ جیتنا ہے، اگر تم مقابلہ جیت گئے تو میں تم میں سے ہر ایک کو انعام و اکرام سے نواز دوں گا۔ آخر مقررہ دن بھی آ گیا اور نکارہ بجایا گیا تاکہ تمام لوگ وقت مقررہ پر اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے میدان میں پہنچ جائیں۔ میدان کے ارد گرد لوگوں کا ہجوم تھا۔ جب میدان میں خوب لوگ جمع ہو گئے تو فرعون غرور و تکبر کے ساتھ اپنے 1 لاکھ جادوگروں کے مجمع میں میدان میں پہنچا۔ اس کے محل کے ساتھ اس کا تخت لگایا گیا۔ ادھر ماں کی ممتا حضرت آسیہ بھی اپنے بیٹے حضرت موسیٰ کو دیکھنے کے لیے ترس گئی تھیں۔ وہ بھی محل کی ایک کھڑکی میں کھڑی ہجوم پر نگاہیں دوڑا رہی تھی تاکہ اپنے بیٹے موسیٰ کا دیدار کر سکیں، اور دل ہی دل میں دعا گو تھی، الہی میرے بیٹے موسیٰ کو فاتح بنانا، اگر وہ ہار گئے تو ظالم فرعون انہیں قتل کر دے گا۔ موسیٰ علیہ السلام بھی حسب وعدہ میدان میں تشریف لے آئے۔ مقابلے کے آغاز کا اعلان بڑے دھوم دھام سے کیا گیا۔ جادوگروں نے از روئے ادب موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا، آپ مقابلے کا آغاز کریں۔ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں آغاز کرنے کا حکم دیا۔ جادوگروں نے اپنی اپنی رسیاں میدان میں پھینکی اور اپنے جادو پڑھنے لگے۔ لوگوں کی نگاہوں کے سامنے وہ رسیاں سانپوں میں بدل گئی اور سانپ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ لوگوں کے ہجوم میں کہرام مچ گیا۔ کچھ لوگ بہت خوفزدہ ہو کر موسیٰ علیہ السلام کی شکست کے متعلق چہمہ گوئیاں کرنے لگی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب عز و جل کا نام لے کر اپنا عصا میدان میں پھینکا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا اور جادو کی تمام سانپوں کو نگل گیا، اور پھر زمین سے کھڑا ہوا اور فرعون کی طرف رک کر کے منہ کھولا تو مارے خوف کے فرعون کی ریح نکل گئی اور وہ محل کی طرف بھاگا۔ موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا فرعون کے محل سے بھی بلند تھا۔ فرعون مارے خوف کے کہنے لگا، موسیٰ تو سچا، تیرا خدا سچا، ہم تم پر ایمان لے آئے۔ اس طرح موسیٰ علیہ السلام مقابلہ جیت کر میدان کے فاتح قرار پائے۔ میدان مقابلہ میں جب جادوگروں نے یہ سارا معاملہ دیکھا تو وہ جان گئے یہ کوئی جادوگر نہیں بلکہ یہ اللہ کا سچا نبی ہے۔ تمام کے تمام جادوگر سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم آپ کے خدا پر ایمان لائے۔ اس طرح وہ 1 لاکھ جادوگر مسلمان ہو گئے۔ فرعون نے یہ دیکھا تو بہانے تراشنے لگا اور کہنے لگا، اے جادوگروں، میں جان گیا ہوں موسیٰ تمہارا استاد ہے اور تم نے موسیٰ سے ہی یہ فن سیکھا ہے۔ تم نے میرے ساتھ کیا وعدہ توڑ دیا ہے، میں تمہیں ضرور سزا دوں گا۔ کہنے لگا، میں کٹوا دوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مختلف طرفوں سے، اور پھر تمہیں کھجور کے تنوں پر سولی دے دوں گا۔ مگر جادوگروں نے اس کے جواب میں برملا یہ اعلان کیا، یقیناً ہم ایمان لائے ہیں اپنے رب پر تاکہ وہ بخش دے ہمارے لیے ہمارے گناہوں کو اور اس قصور کو بھی جس پر تم نے مجبور کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ اس طرح وہ جادوگر جو دن میں ایمان لائے تھے رات کو شہید کر دیے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام سے محبت کرنے والی ماں یعنی فرعون کی بیوی کو بھی یہ سعادت حاصل ہوئی کہ بچپن میں تقریباً 12 سال تک آپ ان کی پرورش کی اور ایک ماں کی طرح آپ حضرت موسیٰ سے بہت پیار کرتی تھیں۔ ان کی اپنی کوئی اولاد نہ تھی۔ مقابلہ والے دن وہ محل میں ایک کھڑکی سے یہ سارا معاملہ دیکھ رہی تھی۔ ماں ہونے کے ناطے محبت تو پہلے ہی بہت تھی اور بغیر دلیل موسیٰ کو نبی مانتی تھی، لیکن مقابلہ کے دن کی صورتحال دیکھ کر رہا نہ گیا۔ بیٹے کی جدائی برداشت نہ کر سکی اور موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں اور ظالم بادشاہ فرعون کے سامنے اقرار بھی کر لیا۔ اس طرح فرعون نے آپ کو بھی قتل کر دیا اور آپ نے جام شہادت نوش کیا۔ میدان مقابلہ کی فتح حاصل کرنے کی وجہ سے بنی اسرائیل کے بہت سے لوگ آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے اور آپ کا حلقہ ارادت وسیع تر ہوتا چلا جا رہا تھا۔ لوگ جوگ در جوگ موسیٰ علیہ السلام کے حواریوں میں اپنا نام لکھواتے چلے آ رہے تھے
ادھر فرعون کا غضب بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے جیسے جیسے خبریں ملی کہ موسیٰ علیہ السلام کا حلقہ ارادت وسیع ہوتا چلا جا رہا ہے، اس نے آپ پر اور آپ کے حواریوں پر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا۔ فرعون نے اپنے وزیروں اور مشیروں کو دربار میں بلایا اور ان سے موسیٰ علیہ السلام کو سزا دینے کے بارے میں مشورہ طلب کیا۔ ہر آدمی نے اپنی سوچ کے مطابق مشورہ دیا، لیکن فرعون نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے تاکہ یہ آدمی ہماری سلطنت اور بادشاہت کے نظام کو مزید خراب نہ کرے۔ مگر اس وقت دربار میں ایک ایسا شخص بھی موجود تھا جس کا دل دولت ایمان سے لبریز ہو چکا تھا۔ اس نے فرعون اور اس کے حواریوں سے کہا، کیا تم ایک شخص کو صرف اس وجہ سے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے میرا پروردگار اللہ تعالیٰ ہے، حالانکہ وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے دلائل لے کر آیا ہے؟ اگر وہ حقیقتاً جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کی شامت اس پر ہوگی، اور اگر وہ سچا ہوا اور تم نے اسے کوئی تکلیف پہنچائی تو ضرور تمہیں عذاب پہنچے گا وہ جس کا اس نے تم سے وعدہ کیا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ حد سے بڑھنے والوں اور جھوٹ بولنے والوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورۃ المومن۔ فرعون اور اس کے وزیر مشیر اتنی نشانیوں کے باوجود کہ اندھے رہے اور انہوں نے آپ علیہ السلام کو قتل کرنے کا پورا منصوبہ تیار کر لیا اور اس نیک شخص کی ایک بھی بات نہ سنی۔ یہی نہیں، موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل پر مظالم میں بھی اضافہ کر دیا۔